सूरतुल कौसर का दौलत वाला एक रात का नायाब वजीफा जिसे पढ़ते ही दौलत का नजूल शुरू हो जाएगा। घर में दौलत ही दौलत होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज मैं आपको सूरतुल कौसर का एक ऐसा अमल बताने लगा हूँ कि फरिश्ते बंदे की मदद को आ जाते हैं और बैठे बैठे बंदे का हर काम हो जाता है। जिस मकसद के लिए इस अमल को शुरू किया जाता है उस मकसद की नियत कर लें और अमल ख़त्म होने से पहले पहले आपको आपके मकसद में कामयाबी मिल जाती है और आपका मकसद पूरा हो जाता है। इसलिए इस अमल को सूरतुल कौसर का कामयाब और नायाब अमल कहा जाता है। हर शख्स को चाहिए किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी परेशानी के लिए चंद मिनटों का अमल ज़रूर करके देखें। फौरी तौर पर आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। इस कीमती अमल को जानने के लिए, कामयाब अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि ये ऐसा अमल है कि जिसके करते ही अगर आप किसी बीमारी के अंदर मुब्तला हैं तो फ़ौरन शफा मिल जाती है। अगर आप मकरूज़ हैं तो फ़ौरन कर्ज़े का इंतज़ाम हो जाता है। अगर आप के किसी भी काम के अंदर कोई भी रुकावट है, फौरन वो सारी रुकावटें ख़त्म हो जाती हैं। नाज़रीन कराम, सूरतुल कौसर कुरान मजीद की सबसे छोटी और बड़ी फजीलत वाली है। ये सूरत है, आप जब भी अपने काम की इब्तिदा करें, कोई नया काम शुरू करें, आप कोई घर खरीदना चाहते हैं, आप कोई कारोबार करना चाहते हैं, कोई दुकान खरीदना चाहते हैं, कहीं शादी करना चाहते हैं, आप सूरतुल कौसर के इस अमल को करके किया करें। पहले इस अमल को कर लिया, फिर अपने मकाम के लिए गए, इंशाअल्लाह आप जो भी काम इस सूरत के अमल को पढ़ के शुरू करेंगे इसमें हमेशा आपको कामयाबी मिलेगी। कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी बंदे ने कोई अपना कारोबार शुरू किया हो और ये अमल पहले पढ़ा हो और उस बंदे को नाकामी मिली हो। हमेशा कामयाबी उसका मुकद्दर बन जाती है। जो बंदा भी सूरतुल कौसर का ये अमल कर लेता है, यूँ तो कुरान मजीद का एक एक हर्फ अपने अंदर कबूलियत और फजीलत का दर्जा रखता है, लेकिन सूरतुल कौसर बहुत ज़्यादा फजीलत की हामिल है, क्योंकि ये रिस्क में बरकत के लिए बहुत ही मुजर्रब है। अगर आपको कोई मुश्किल हो या कोई तंग दस्ती हो तो सूरतुल कौसर के विर्द से आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो गोया आपको हर काम के अंदर कामयाबी मिलेगी और कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आपको नाकामी का सामना करना पड़े। सूरतुल कौसर के बेशुमार फ़वाइद हैं। इस सूरत को पढ़ने से गुनाह की आदत छूट जाएगी और अल्लाह ताला उस इंसान के तमाम गुनाह माफ़ कर देते हैं जो सूरतुल कौसर का कसरत से विर्द करते हैं। इस सूरत को रोज़ाना 10 मरतबा पढ़ने से अल्लाह ताला ख्वाब में हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमाएंगे। इस सूरत की बरकत से अल्लाह ताला तमाम बीमारियों से, परेशानियों से और हादसों से हिफाजत फरमाएंगे। इस सूरत को पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला आपके रिज़्क में बेपनाह इजाफा फरमाएंगे और आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाएंगे। इस सूरत को पढ़ने वाले की तमाम हाजात अल्लाह ताला अपनी बारगाहे इलाही में कबूल और मंजूर फरमाता है और ये बिल्कुल मुख्तसर सा अमल है और निहायत कीमती है और निहायत ताकतवर है। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत है जिसकी सिर्फ 3 आयात हैं। आपने इस अमल के शुरू करने से पहले वजू कर लेना है, ताज़ा वजू करना है। अगर पहले वजू है भी तो फिर भी आप इस अमल के नियत से वजू कर लें। अमल का वक्त कोई मुतय्यन नहीं कि आपने किस वक्त करना है। किसी वक्त भी पूरा दिन आपके पास होता है, किसी वक्त भी कर सकते हैं, रात में भी कर सकते हैं। वक्त की कोई कैद नहीं है। आप जब भी किसी काम के लिए जाएं, इस अमल को करके जाएं। आप किसी मुकदमे के अंदर मुब्तला हैं, किसी की रहाई चाहते हैं और किसी भी बड़ी से बड़ी जगह पर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आप इस अमल को ज़रूर करें। इसी तरह वो मेरे दोस्त अहबाब जिनका शब्बो रोज़ अदालत कचहरी से वास्ता पड़ता है, वो दोस्त अहबाब इस अमल को ज़रूर करें। इनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, मुकदमों के अंदर कामयाबी मिलेगी। इसी तरह डॉक्टर करें तो उनके हाथ में शफा आएगी और तस्खीर भी मिलती है। इस अमल से इम्तिहान दे रहे हैं तो आप इस अमल को ज़रूर करें। कोई भी इम्तिहान हो दुनिया का, आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी।
اس لیے اس عمل کو کامیاب عمل کہا جاتا ہے اور کامیابی کی کنجی ہے۔ یہ وظیفہ کرنے سے فرشتے آپ کی مدد کے لیے آئیں گے، اور یہ سورۃ الکوثر کی حدیث پاک میں بڑی فضیلت آئی ہے۔ اس کی جتنی بھی فضیلت بیان کی جائے کم ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا، سورۃ الکوثر کو اللہ تعالیٰ نے میری تسکین کے لیے نازل کیا۔ نماز سب سے بڑی عبادت ہے، جس کا سب سے زیادہ اجر ہے، جس کا سب سے زیادہ حکم ہے۔ 700 بار قرآن مجید کے اندر نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا۔ 700 بار تو اندازہ لگائیے، جو بندہ ایک بار نماز نہیں پڑھتا 700 بار حکم کو وہ پس پشت ڈال رہا ہے، 700 بار حکم سے انکار کر رہا ہے، تو اندازہ لگائیے کتنا بڑا گناہ ہے۔ اس لیے نماز کی دوستوں پابندی کریں، نماز ضرور پڑھا کریں، اور سورۃ الکوثر ہر مقصد میں کامیابی کے لیے یہ سورت بہت ہی مجرب ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ جس نے یہ عمل کیا ہو فوری طور پر اس کا کام نہ ہوا ہو۔ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، ایک صحابی ہیں جن کا نام حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور یہ بخاری شریف کے اندر حدیث پاک ہے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 480، وہاں پر یہ حدیث پاک موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دیکھیے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم ایک سفر میں تھے، ہم نے ایک جگہ قیام کیا، کچھ دیر کے لیے رکے، ایک لڑکی آئی، اس نے آ کر کہا کہ ہمارے قبیلے کے سردار کو ایک بچھو نے ڈس لیا ہے، سارے لوگ یہاں پر حاضر نہیں ہیں، جو اس کا علاج کریں، جو اس کا بندوبست کریں، اس نقصان سے وہ جو بچھو نے کاٹا ہے، اس کا کوئی علاج ہو سکے۔ کیا تم میں سے کوئی ایسا شخص ہے جو دم کر سکتا ہو؟ ہم میں سے ایک شخص اس کے ساتھ گیا، جسے پہلے ہم نے کبھی بھی دم کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ اس شخص نے دم کیا، جس سے سردار فوراً تندرست ہو گیا۔ ہر بیماری کی شفا، اس لیے سورۃ الکوثر کو سورۃ الشفا بھی کہا جاتا ہے۔ سورۃ الکوثر آپ کے ہر راستے کی تنگی کو کھول دیتی ہے، آپ کے ہر مشکل کام کے لیے آپ کی معاونت بن جاتی ہے، اور آپ کا ہر کام فوری طور پر حل ہو جاتا ہے۔ اور عجیب و غریب اس عمل کی کیفیات ہیں کہ انسان پڑھتے پڑھتے ہی ایسی چیزوں کے اندر کھو جاتا ہے، اور ایسا مقام اس کو ملنا شروع ہو جاتا ہے، اور ایسی منزلیں کو طے کرنا شروع کر دیتا ہے جو اس کی سوچ سے بھی بالاتر ہوتی ہیں۔ جس شخص کا عبادت کے لیے دل نہیں لگتا، جس کا کسی کام کرنے کو دل نہیں کرتا، جو ہر وقت پریشانی میں مبتلا ہو، جسم جس کا گھوٹا گھوٹا سا رہتا ہے اور ہر وقت سست سا رہتا ہے، چستی اس کی طبیعت میں نہیں ہے، اور اس کی ایسی طبیعت میں دل ہی نہیں کرتا کسی کام کرنے کا، ہر وقت دل کرتا ہے بس پڑا رہوں، لیٹا رہوں، کسی کام کے لیے دل نہیں کرتا۔ اس شخص کو چاہیے آج یہ عمل کر کے پانی کے گلاس کے اوپر دم کر کے وہ پی لے، اور اپنی کیفیت مجھے فوراً بتائے کہ کتنی کیفیت بدلی ہے، کتنے حالات بدلے ہیں، کتنی طبیعت کے اندر نرمی آئی ہے، اور کتنی طبیعت خوشگوار ہوئی ہے۔ تو دوستو، بہت ہی مجرب عمل ہے، جتنی بھی اس کی تعریف کی جائے کم ہے۔ الغرض آپ نے اس عمل کے لیے، جیسے میں نے بتایا کہ آپ نے سب سے پہلے وضو کرنا ہے، وضو کرنے کے بعد دوستو آپ نے قبلہ کی جانب منہ کر کے آپ نے مصلی پہ بیٹھ جانا ہے، جیسے ہم تشہد کی حالت میں بیٹھتے ہیں اس طرح بیٹھ جانا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے آقا نبی اکرم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے پہلے ایک میری بات ذہن میں رکھیے گا، درود پاک سے پہلے آپ نے صرف ایک تسبیح استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب علیہ، یہ الفاظ یاد کر لیں، اس کو بڑا استغفار بھی کہا جاتا ہے۔ آپ نے یہ بڑا استغفار پڑھنا ہے، یہ آپ نے پڑھ کر اس کے بعد آپ نے دوستوں پڑھنا ہے تعوذ، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، صرف اتنا آپ نے 11 بار پڑھنا ہے۔ اس کے بعد اب آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، یہ وہ درود پاک جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ میں بڑے اقتصاد کے ساتھ آپ کو مکمل تفصیل بتا رہا ہوں،
کاپی پینسل کے ساتھ اس کو لکھتے جائیں، یہ آپ کو پوری زندگی کام دے گا، کیونکہ یہ صورت ایسی ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں جمع کر دی ہیں۔ اس میں ہدایت بھی ہے، اس میں دیکھیں پھر اللہ نے توحید کا بھی ذکر فرمایا ہے، نبوت کا بھی ذکر ہے، عبادت کا بھی ذکر ہے، وعدہ اور وعید کا بھی ذکر ہے، اور اس میں بہت کچھ ہے۔ اس لیے اس سورت کو جامع سورت کہا جاتا ہے۔ اس کے اندر ہر مضمون کو جمع کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دوستو درود پاک پڑھ کر اس سورت کو یعنی سورۃ الکوثر صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائم۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ 21 بار پڑھنے کے بعد آخر میں پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کر سب سے پہلے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے چہرے پر پھیرنے ہیں، پھر دونوں کندھوں پر، اور تصور کرنا ہے کہ جو کچھ بھی میرے وجود کے اندر بیماریاں تھیں وہ ساری ختم ہو رہی ہیں، جتنی بندشیں تھیں وہ ساری ختم ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد آپ نے پانی کے اوپر دم کر کے وہ پانی کا گلاس بھی پی لینا ہے، پھر سجدے میں جا کر آپ نے اللہ کا نام لینا ہے، اللہ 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 کہنا ہے۔ آپ نے 100 بار اللہ کا نام سجدے میں جا کے کہنا ہے، اور اس کے بعد دوستو آپ نے اپنے مقصد کی دعا کرنی ہے۔ یا اللہ میں مقروض ہوں، قرضے سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ میرے پاس اولاد نہیں، مجھے اولاد عطا فرما۔ یا اللہ پاک میری پریشانیاں دور فرما۔ اللہ پاک میری تنگ دستی ختم کر اور مجھے غیب سے رزق عطا کر۔ یا آپ جس بھی مقصد کے لیے اس عمل کو کر رہے تھے آپ نے اس مقصد کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ سوئیں گے آپ کا مقصد حل ہو جائے گا، اور ایسا عمل ہے کہ بہت ہی قیمتی ہے۔ دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور عمل اچھا لگے تو کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار دیجیے گا، اور جس شخص کو اس عمل سے فائدہ ہو وہ ضرور بتائیے گا۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دو۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دو۔ محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔